الحمد اللہ رب العالمین ولاقبۃ المطقین صلاۃ وسلام وعلیٰ اشرف الامبیا اب المرسلین اعلیٰ علیہ و اما اجمعین فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین الذين إذا اقتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي یا ایوہ الذین صلو علیہ و تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد وبارق وسلم صلی علی یا صاحب الجمال و یا سید البشر بے وََََََََََج المنیر لقد نبي القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تھوئی قصہ مختصر انتہائی واجب الاحترام برادران اسلام اللہ خالق کائنات کا بے حساب شکر ہے جس نے ہمیں ان بابرکت گھڑیوں میں اس مرکز دار الاحسان کے اندر اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ آج کے دن نازل ہونے والی برکتیں رحمتیں ہم سب کو عطا فرمائے اور جو کچھ ہم یہاں پہ سنیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہ میرے لیے انتہائی سعادت مندی کی بات ہے کہ آج پہلی دفعہ میں اس مرکز سے آب احباب کے سامنے مخاطب ہوں مسجد اور ممبر کا ماحول کچھ اور ہوتا ہے اور اس مجلس کا ماحول کچھ اور ہے اور صاحب علم لوگوں کے سامنے بیٹھ کے گفتگو کرنا یہ ویسی بڑی ہمت اور حوصلے کا کام ہے تو اللہ خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے میری زبان پہ کلمہ حق جاری فرمائے احباب زیوکار اللہ خالق کائنات نے لوگوں کو مختلف قسم کے مزاج عطا فرمائے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے آنکھ میں نرمی کا مزاج زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے انہیں پیار سے سمجھایا جائے یا انہیں کسی چیز کا شوق دلایا جائے تو وہ بات جلدی مان جاتے ہیں جبکہ کچھ لوگوں کا مزاج ایسا ہوتا ہے کہ ان کے حق میں سختی اور سخت مزاجی یہ زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتی ہے کہ انہیں ڈرانا بھی پڑتا ہے بعض دفعہ دھمکیاں بھی لگانی پڑتی ہیں اللہ خالق کائنات نے قرآن کریم کے اندر یہی سلوب اختیار فرمایا کہ کہیں پہ اللہ رب العالمین نے جنت اور اس کی نعمتوں کا شوق لوگوں کو دلا کے اور انہیں ایمان اور عملِ صالح کی تلقین کی اور یہ درس دیا اور کسی مقام پہ اللہ خالق کائنات نے جہنم کا ذکر فرمایا اور جہنم کی سختیوں کو اس کے عذاب کو بیان فرما کے تو ایسے لوگ کہ جن کا مزاج سختی والا ہے کہ جو سختی والے انداز کے ذریعے اپنی اصلاح کرتے ہیں خالق کائنات نے ایسے لوگوں کو لیے پھر جہنم کا بھی ذکر فرمایا ہے اور اللہ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس دنیا میں جتنے بھی اوصاف دے کے اس دنیا میں مبعوث فرمایا ان میں سے دو وصف ایک بشیر اور ایک نذیر یہ دونوں وصف اللہ نے عطا فرمائے بشیر خوشخبری سنانے والے کہ وہ لوگ جو نعمتوں کو اور اچھی چیزوں کو سن کے ان کا شوق حاصل کر کے اپنی اصلاح کرتے ہیں اور نظیر کے نبی پاک علیہ اصلاح والسلام نے ڈر سنایا کہ وہ لوگ جو کسی چیز کے ڈر سے کسی چیز کا شوق تو نہیں انہیں لیکن جب انہیں سختی کا اور کسی چیز کا ڈر محسوس ہو تو پھر وہ اپنی اصلاح کرتے ہیں تو اللہ خالق کائنات نے یہ سارے انداز چونکہ انسانوں کی تربیت اور رہنمائی کرنی ہے اللہ خالق کائنات نے قرآن میں بھی یہی اسلوب اختیار فرمایا اور نبی پاک علیہ صلاح اسلام کو بھی یہی صفات دے کے اس دنیا میں مبوض فرمائے آج جن چیزوں کا تذکرہ کروں گا بہت سی ایسی چیزیں ہیں لیکن اختصار کے ساتھ اپنے وقت کے اندر رہتے ہوئے قرآن و سنت کے اندر اللہ خالق کائنات اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جن برے اعمال کے حوالے سے لفظ وائل کے ذریعے وعید سنائی ہے اور لوگوں کو ڈرایا ہے اور لوگوں کی اصلاح کے لیے یہ وعیدیں بیان فرمائی ہیں ان میں سے چند ایک کا ذکر کروں گا ان میں سے سب سے پہلی چیز جو ابھی دوران خطبہ میں نے آیات مقدسات لاوت کی اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا وحیلامتفین اب سب سے پہلے تو وحیل کسے کہتے ہیں وحیل کا مطلب کیا ہے اس کے بارے میں علماء کرام نے مختلف معنی بیان فرمائے کسی نے کہا ویل کا معنی بدبختی ہے کسی نے کہا محرومی ہے کسی نے کہا کہ ویل کا مطلب ہلاکت ہے کسی نے کہا ویل کا مطلب قبر کا عذاب ہے کسی نے کہا ویل کا مطلب جہنم کا عذاب ہے یہ سارے معنی بیان فرمائے لیکن خلاصہ یہ ہے کہ لفظ ویل کبھی بھی خوشبختی کے معنی میں استعمال نہیں ہوا یہ لفظ جہاں بھی آیا ہے بدبختی کے معنی میں ہی استعمال ہوا ہے بدنصیبی کے معنی میں استعمال ہوا ہے چاہے دنیا کی بدنصیبی ہو یا آخرت کی بدنصیبی ہو اب یہ جو آیاتِ مقدسات ہیں اللہ خالق کائنات نے ارشاد فرمایا ویلامفیفین کہ ہلاکت ہے بربادی ہے بدنصیبی ہے ان لوگوں کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں اب یہ ناپ تول میں کمی کرنا یہ ایک ایسا برا عمل ہے جو پچھلی امتوں میں بھی رہا اور وہ اپنے اس عمل کی وجہ سے عذاب میں مبتلا ہوئے اور پھر آج کی اس امت میں بھی موجود ہے اور پچھلی امتوں کے بہت سارے اعمال ہیں جو یہ اکیلی امت سارے وہ اعمال برے کرتی ہے لیکن یہ صدقہ ہے میرے آقا کریم علیہ اللاۃ والسلام کا کہ اللہ خالق کائنات نے محفوظ فرمایا حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم قرآن پاک نے ذکر فرمایا کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو ارشاد فرمایا کہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو میری رسالت پہ ایمان لاؤ اور ناپ تول میں کمی نہ کرو ناپ تول پورا کرو لیکن جب انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کی نافرمانی کی تو اللہ خالق کائنات نے انہیں عذاب میں مبتلا فرمایا اور قرآن نے اسے اس انداز میں بیان فرمایا کہ وہ جب صبح اٹھے تو اندے منہ پڑے ہوئے تھے اور چیخ کا عذاب اس نے انہیں آن پکڑا اور پھر آج کے اس معاشرے میں ہماری قوم کی کیا حالت ہے کہ لوگوں کی یہ فطرت ہے یا یہ عادت سمجھ لے کہ جب اپنے حق پہ بات آتی ہے تو اپنا حق پورا لینا ہے دوسروں کو حق دینے کی بات آتی ہے تو اس میں کمی کرنی ہے ہر سوسائٹی میں ہر معاشرے میں ہر علاقے میں آپ کو چند ایسے لوگ بھی ملیں گے کہ اپنے گھر والوں کی عزت اور عصمت بڑی پیاری ہے اور اس کی حفاظت بھی بڑی کرنی ہے لیکن دوسروں کے گھروں کی عزت اور عصمت کے حوالے سے کوئی خیال نہیں ہے جب دوسروں سے مخاطب ہوں گے تو گالی کے بغیر گفتگو نہیں کریں گے لیکن جب خود کو کوئی گالی دے دے تو پھر گربان پکڑتے ہیں کہ تو نے مجھے گالی کیوں دی اور اگر اس طرح کی اور بہت سے مثالیں ہیں لیکن اگر ہم تجارت کو دیکھیں تو اس کے اندر بہت سے ایسے اعمال ہیں کہ جن کی طرف ہمیں توجہ کی ضرورت ہے اور اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے اگر آپ کسی پھل والے سے پھل خریدنے جاتے ہیں دکھاتا کچھ اور ہے اور لفافے میں کچھ اور ڈال کے دیتا ہے پہلے ترازو ہوا کرتے تھے پلڑوں والے تو پلڑوں کے اندر کمی بیشی ہو سکتی تھی آج کل ڈیجیٹل پیمانے ہیں تو ان پیمانوں کی سیٹنگ خراب کر کے ناب تول میں کمی کی جاتی ہے پیٹرول پمپ پہ چلے جائیں پیٹرول ڈلوانے کے لیے تو پیٹرول والی مشینوں کے اندر ٹیکنیکل طریقے سے خرابی کر کے تو لوگوں کو کم پیٹرول دینے کی کوشش کی جاتی ہے ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو اس معاشرے میں موجود ہیں اور ہمیں اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے اسی چیز کو اللہ خالق کائنات نے قرآن پاک کے ان آیات میں ذکر فرمایا لِلْمُتَفِّفِينَ کہ ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے ہلاکت اور ان کے لیے بدبختی ہے وہ کون سے ایسے لوگ ہیں ناپ تول میں کمی کا انداز کیا ہے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا اللہ دین عَلَى الناس جب وہ لوگوں سے اپنے لیے کیل کرواتے ہیں اپنے لیے وہ ناپ تول کرواتے ہیں یا ستوفون تو پورا وصول کرتے ہیں وَإِذَا کالو ہوں اوزن اور جب خود لوگوں کو وزن کر کے یا ناپ کے دیتے ہیں یق تو اس میں کمی کرتے ہیں اب یہ ناپ طول میں کمی کرنا یہ ایک ایسا عمل ہے کہ دنیا کے اندر بھی بندہ اس میں پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے اور آخرت کے اندر بھی بندے کو عذاب اٹھانا پڑتا ہے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے دنیا کے اندر اس طرح کے ابن ماجہ کی حدیث پاک حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو قوم ناپ تول میں کمی کرتی ہے تین مصیبتوں میں مبتلا ہو جاتی ہے پہلی مصیبت کہ کہت سالی کا عذاب ان پہ آتا ہے کہت سالی کی آفت میں مبتلا ہو جاتے ہیں دوسری مصیبت کہ انہیں سخت مشقت کا سامنا کرنا پڑتا اب سخت مشقت سے کیا مراد ہے اس کے حوالے سے ابن ماجہ کی شارع امام حرری علیہ الرّم ارشاد فرماتے ہیں سخت مشقت سے مراد یہ ہے کہ چیزوں کے جو عام ضرورت کی چیزیں ہیں ان کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں اور گھر کا سامان خریدنا مشکل ہو جاتا ہے گھریلو حالات انہیں بیلنس کرنا مشکل ہو جاتا ہے تو آج کے دور میں ہم دیکھیں اپنے گھروں کے حالات کیا ہیں تو ہم تقریباً انہی چیزوں سے گزر رہے ہیں اور تیسری چیز جو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائی وہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ بندہ ناپ تول میں کمی کرنے کی وجہ سے مشقت مشقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور پھر ان پہ ایسے ظالم سلطان حکمران بن جاتے ہیں کہ جو عوام پہ ظلم کرتے ہیں اور ظلم کی چکی میں پستے چلے جاتے ہیں تو یہ تو تھا دنیا کا عذاب اور دنیا میں اگر معاشرے کی بات کریں تو معاشرے کے اندر بندے کا اعتبار ختم ہوتا ہے تجارت میں کمی ہوتی ہے نقصان ہوتا ہے رزق سے برکت اٹھ جاتی ہے اپنی کمائی کے اندر حرام کمائی شامل ہو جاتی ہے یہ ساری چیزیں یہ سارے نقصان ہوتے ہیں لیکن آخرت کے اندر جو اس سے بڑا عذاب ہے اور بڑا نقصان ہے وہ آخرت میں اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے خالق کائنات نے انہی آیات کے آگے شاطر کیا ان لوگوں کو پتا نہیں ہے کہ ایک دن انہیں واپس اٹھایا جانا ہے اس عظمت والا دن یوم الناس رب العالمین وہ عظمت والا دن کہ جس دن سارے لوگ اپنے رب رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے تو اس عظمت والے دن میں قیامت کے دن میں لوگوں کے درمیان ساری مخلوقات جہاں پہ موجود ہوں گی اللہ خالق کائنات کی بارگاہ میں حاضر ہونا اور جب پھر ان جرموں کے بارے میں بات کی جائے گی کہ جو پچھلی قومیں بھی کرتی رہیں اور اس امت کے اندر بھی موجود ہیں خالق کائنات نے قرآن میں ان قوموں کا ذکر بھی فرمایا تو پھر وہ زیادہ شرمندگی اور زیادہ پریشانی کا باعث ہے اور پچھلی قوموں کا تذکرہ اللہ خالق کائنات نے قرآن میں کیوں فرمایا اس لیے کہ حضرت ابو انیس بابا جی سرکار علیہ الرحمہ آپ اپنے مقالات حکمت کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ پچھلی قوموں کے تذکرے کرنے کی تین وجہ ہو اللہ خالق کائنات نے تین وجہوں سے پچھلی قوموں کا تذکرہ فرمایا وہ تین وجہیں کون سی ہیں پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ خالق کائنات نے انسانی فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ انسان کی فطرت ہے کہ سننا کہانیاں سننا واقعات سننا تو خالق کائنات نے انسانی فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے پچھلی قوموں کے واقعات بیان فرمائے دوسرا کہ کسی حکم کو مثال کے ذریعے سمجھانا حکم تو ارشاد فرما دیا اب اس کے ساتھ مثال بیان فرمائی کہ بندے مثال کے ذریعے اس حکم کو سمجھیں اچھی طرح سمجھ کے پھر اس پہ عمل کریں اور تیسری وجہ کہ ماضی کے واقعات خالق کائنات نے بیان فرمائے اور ماضی کے حالات کو بیان فرما کے ان قوموں کے حالات کو بیان فرما کے حال کی قوموں کی تربیت فرمائی کہ جو قوم پچھلی قوم میں جن غلطیوں میں پڑی ہیں تم نے ان غلطیوں میں نہیں پڑنا بلکہ تم نے ان غلطیوں سے سبق حاصل کرنا ہے عبرت حاصل کرنی ہے اور اپنی اصلاح کرنی ہے اور اپنے آنے والے وقت کو سنوارنا ہے تو خالق کائنات نے پہلا تو یہ قوم ہے جس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ ان کے لیے ویل ہے ہلاکت ہے تباہی ہے وہ دنیا کے اندر بھی ہو یا آخرت کے اندر ہو دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں دوسرا طبقہ اور دوسرا برا عمل جس کے بارے میں خالق کائنات نے لفظ ویل کے ذریعے وعید بیان فرمائی خالق کائنات نے ارشاد فرمایا فرما اللی کلی حما ذہل مازا ہلاکت ہو خرابی ہو ہر اس شخص کے لیے جو لوگوں کو تانے دیتا ہے اور ان کی عیب جوئی کرتا اب یہ عیب جوئی کرنا اور بلا وجہ لوگوں کو تانے دینا یہ بھی ایک ایسا عمل ہے جو لوگوں کے درمیان عام پایا جاتا ہے کسی جگہ پہ اکٹھے ہو کے بیٹھ جائیں تو نہ چاہتے ہوئے بھی کوئی ایسا موضوع شروع ہو جاتا ہے جس میں کسی نہ کسی طرح سے غیبت کا پہلو پایا جاتا ہے اور یہ غیبت کا یہ جو عمل ہے برا عمل یہ واحد ایسا عمل ہے جس کی خالق کائنات نے قرآن میں مثال اس طرح بیان فرمائی یاکل لحم اخی کیا تم میں سے کوئی شخص یہ بات پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے بھائی کا گوشت کھائے یعنی اللہ خالق کائنات نے ایب جوئی کو اپنے بھائی کے گوشت کے ساتھ تعبیر فرمایا اور یہ واحد ایسی مثال ہے جسے اللہ خالق کائنات نے اپنے بھائی کے گوشت کے ذریعے اس عمل کی مثال بیان فرمائی تو یہ ایک برا عمل ہے اور اس سے ہمیں بچنے کی کوشش کرنی چاہیے حضرت سیدہ اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرما اللہ اخبرکم کم کیا میں تمہیں تمہارے بہترین افراد کے بارے میں نہ بتاؤں تو عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمائیے تو میرے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ دین ادار اللہ تمہارے بہترین افراد وہ ہیں کہ جب تم انہیں دیکھو تو تمہیں اللہ کی یاد آئے آج ہم اس مرکز دارالحسان میں بیٹھ کے اپنی اصلاح کی گفتگو کر رہے ہیں یہ فیضان کرم ہے حضرت بابا جی ابو انیش علیہ رحمہ کا کہ جنہوں نے ساری زندگی اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گزاری ہے اور آج بھی آپ دیکھ لیں ان کے مزار اقدس پہ کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہ اللہ کا ذکر نہ ہوتا ہو اور پھر جو آپ سے وابستہ لوگ ہیں پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی موجود ہوں اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں اب یہ حدیث پاک جو عرض کر رہا ہوں جس کا مفہوم عرض کر رہا ہوں خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے خالق کائنات کے محبوب علیہ اصلاط والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے بہترین افراد وہ ہیں کہ جب انہیں دیکھو تو اللہ کی یاد آئے پھر ساتھ ہی ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں تمہارے برے افراد کے بارے میں نہ بتاؤں اور اس کی کہ حضور ارشاد فرمائیے تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے برے لوگ وہ ہیں کہ دوستوں کے اندر فساد ڈلواتے ہیں اور پھر فرمایا کہ برے لوگ وہ ہیں کہ جو لوگوں میں عیب ڈھونڈتے ہیں عیب جوئی ہی کرتے ہیں اسی طرح حضور علیہ السلام نے ایک تیسرے طبقے کا بھی ذکر فرما لیکن چونکہ میرا موضوع وہ جوئی ہے تو میں اسی کے حوالے سے گفتگو کر رہا ہوں ایپ جو ہی یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جسے خالق کائنات نے وحید کے ساتھ بھی بیان فرمایا تباہی اور ہلاکت کے ذریعے بھی بیان فرمایا اور پھر یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جو دوسرے کی نیکیاں جس کے بارے میں غیبت کی جا رہی ہے اس کے حق میں ڈال دی جاتی ہیں حضرت خواجہ حسن بسری علیہ رحمہ رسالہ کشاریہ کے اندر آپ کا یہ واقعہ موجود ہے آپ سے کسی نے کہا کہ حضور فلاں شخص نے آپ کے بارے میں غیبت کی ہے آپ نے مٹھائی کا ایک تھال اسے تحفے میں بھیجا اور ارشاد فرمایا کہ بالاغانی انا کا اہدئی علیہ حس مجھے پتہ چلا ہے کہ تو نے اپنی نیکیاں مجھے تحفے میں دی ہیں فقاء یہ مٹھائی کا تھال میری طرف سے تحفہ وصول کرو تو حبابِ جیوکار ہمارے اسلاف کا یہ عمل رہا ہے ہماری امت کے اصلاف کا یہ انداز رہا ہے تو الخالق کائنات نے اور اللہ رب العالمین کے محبوب علیہ السلام نے جس طرح ہماری تربیت کی ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو اپنے اوپر اپلائی کریں اور ہم اس انداز سے زندگی گزاریں جو انداز اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اپنی گفتگو کو انہی الفاظ میں مکمل کر رہا ہوں خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا اللہ خالق کائنات جس مشن کے تحت ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں اس مش... اس مشن کو سمجھ کے اس پہ عمل کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے حضرت بابا جی ابو انیس علیہ الرحمٰ نے جو مشن ہمیں عطا فرمایا جو منشور عطا فرمایا ذکر تبلیغ اور خدمت خلق یہ تین چیزیں حضرت بابا جی ابو انیس علیہ الرحمٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان تین چیزوں کے اندر رہتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں اپنی زندگی کی بقا بھی اسی کے اندر ہے اخروی بقا بھی اور اپنی زندگی کی اصلاح بھی اسی کے اندر ہے اور اگر ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق زندگی گزاریں گے تو پھر جب دنیا سے جائیں گے تو اللہ اور اس کے فرشتے ہمارا استقبال کریں گے تو اللہ رب العالمین کی بارگہ میں دعا ہے ہمیں سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے و ما إِلَّا اللہ